अस्सलाम वालेकुम, बोलने से खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ गौहर इशरत। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे अहम खबर से। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर ईरान के पास जौहरी हथियार हुए तो सबसे पहले इसराइल को निशाना बनाएगा। मीडिया से बातचीत में कहा गया कि खबरदार करते हैं, ईरान पर 2 से 3 रोज़ में हमला किया जा सकता है और इसे एक बड़ा झटका देना होगा। वो पीर को ईरान पर हमला करने से सिर्फ 1 घंटा दूर थे। महदूद है, 2 से 3 रोज में हमला कर सकते हैं। ईरान को एक और धचका देना जरूरी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर जंग की बात कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने यह खदशा जाहिर किया कि अगर ईरान के पास जौहरी हथियार हुआ तो वो सबसे पहले इसराइल को निशाना बनाएगा। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दी जा सकती। इंकशाफ किया कि पीर को ईरान पर हमला करने से सिर्फ 1 घंटा दूर थे। They knew I was getting ready to attack. I didn't tell them. I'd never tell anybody when, but they knew that we were very close. I would say I was an hour away from making the decision to go today. And we would probably not be talking about a beautiful ballroom today. We'd be talking about that. I had made the decision. दूसरी जानिब नायब अमरीकी सदर JD वेंस ने भी खबरदार किया है कि फौजी ऑपरेशन नहीं चाहते, लेकिन जरूरत पड़ी तो रुकेंगे नहीं। JD वेंस ने अमरीका और ईरान मज़ाकरात में जल्द ब्रेक थ्रू का इंदिया भी दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने खबरदार कर दिया है, अगर जारियत दोबारा शुरू की गई तो ईरान जंग में हासिल तजुर्बे की बुनियाद पर मज़ीद हैरत अंगेज़ रद्द अमल देगा। अमरीकी कांग्रेस ने एतराफ़ किया कि लड़ाई में अरबों डॉलर मालियत के कई दर्जन लड़ाका तैयारे तबाह हो चुके हैं। अमरीकी सदर के बयान पर ईरान का जवाब भी भरपूर आ गया। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने खबरदार किया है कि दोबारा जहरियत की कोशिश हुई तो पहले से ज्यादा सख्त जवाब दिया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, जंग में हासिल तजुर्बे से बहुत कुछ सीखा है, मज़ीद हैरत अंगेज रद्द अमल देंगे। कहा, दुश्मन ने खुद एतराफ़ किया है कि लड़ाई में अरबों डॉलर मालियत के कई दर्जन लड़ाका तैयारे तबाह हुए। अब्बास अराग़ची ने याद दिलाया कि कोई भूले नहीं, ईरानी फौज पहली कुव्वत है जिसने अमेरिका का अहम तरीन F-35 तैयारा भी मार गिराया था। चीनी सदर शी जिनपिंग और रूसी सदर पुतिन के दरमियान अहम मुलाकात। आलमी अमूर और दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल हुआ। चीनी सदर का कहना है कि अमरीका ईरान मुज़ाकरात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। तनाज़े का दोबारा आगाज़ नाकाबिल कबूल होगा। जंग को रोकना नागुज़ीर करार दिया। बोले, रूस चीन ताल्लुकात गैर मामूली सतह के हैं, दोनों ममालिक को एक दूसरे के तरक्की के लिए ताउन जारी रखना चाहिए। पुतिन ने कहा कि रूस और चीन के इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़बूत रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं और मशरिक़ वस्ता के बहरान के दौरान रूस एक काबिल एतमाद तवराई फराहम करनदा है। ताल्लुकात आलमी इस्तेहकाम में मददगार साबित हो रहे हैं। पुतिन ने चीनी सदर को अगले साल रूस के दौरे की दावत भी दी। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी। पाकिस्तान पायदार अमन और मुस्तकिल जंगबंदी के लिए कोशा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी एक बार फिर ईरान पहुँच गए। वज़ीर दाखिला अमरीका ईरान मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ ईरानी क़यादत के साथ अहम मुलाकातें करेंगे। अहम मुलाकातें की जाएंगी, आलमी उमूर ज़ेर बहस आएंगे। पाकिस्तान पायदार अमन और मुस्तकिल जंगबंदी के लिए कोशा है। वज़ीर दाखिला की अहम मुलाकात होगी। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी। पाकिस्तान पायदार अमन और मुस्तकिल जंगबंदी के लिए कोशा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी एक बार फिर ईरान पहुँचे हैं। वज़ीर दाखिला अमरीका ईरान मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ ईरानी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। बांग्लादेश ने पाकिस्तान को मुसलसल दूसरे टेस्ट सीरीज़ में वाइट वॉश कर दिया है। सलहट टेस्ट में 78 रन से कामयाबी हासिल करके होम ग्राउंड पर सीरीज़ 2-0 से अपने नाम कर ली है। मैच के आखिरी रोज़ 437 रन के हदफ के ताक़ुब में कौमी टीम 358 रन बना सकी। मोहम्मद रिजवान के 94 रन की इनिंग्स टीम के किसी काम ना आ सकी। बंगाल टाइगर्स ने शाहीनों को दबोच लिया। होम ग्राउंड पर भी व्हाइट वॉश कर दिया। पाकिस्तान की बॉलिंग बेअसर रही, बैटिंग भी तवक्कुआत पर पूरा न उतर सकी। टेस्ट सीरीज 2-0 से बांग्लादेश के नाम हो गई। सिलहट में बांग्लादेश का 437 रन का पहाड़ जैसा हदफ। चौथे रोज पाकिस्तानी बैटर्स ने भरपूर मुजाहमत की। आखिरी रोज पाकिस्तान को जीत के लिए 121 रन दरकार थे। 8वीं विकेट पर मुजाहमत जरूर हुई, लेकिन कोई मुआवजा न हो सका। साजिद की विकेट गिरते ही लाइन लग गई। मोहम्मद रिजवान 94 रन बनाकर पवेलियन लौटे। तेजुल इस्लाम की शानदार बॉलिंग 6 शिकार किए। पाकिस्तानी इनिंग्स 358 रन पर सिमट गई। बांग्लादेशी खिलाड़ियों ने तारीखी कामयाबी पर भरपूर जश्न मनाया। लिटन दास मैच और मुशफ़िक़ुर रहीम सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी रहे। कप्तान नजमुल हुसैन शांतू ने फातेह ट्रॉफी उठाई।
شان مسعود کی قیادت میں پاکستان ٹیسٹ ٹیم کی ناکامیوں کا سلسلہ طویل ہو گیا۔ قومی ٹیم 16 سے 12 ٹیسٹ میچز میں شکست سے دو چار ہو چکی ہے۔ شان مسعود کی کپتانی میں بنگلہ دیش کے ہاتھوں دوسری بار وائٹ واش کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اس سے قبل 2024 میں بنگلہ دیش نے پاکستان کا دورہ کر کے شاہینوں کو 2-0 سے شکست دی تھی۔ بنگلہ دیش کے ہاتھوں سیریز میں 2-0 سے شکست پاکستان کی ٹیسٹ رینکنگ میں 2 درجہ تنزلی آ گئی ہے۔ وائٹ واش کے بعد قومی ٹیم ICC ٹیسٹ رینکنگ میں 8ویں نمبر پر چلی گئی۔ سیریز سے قبل پاکستان کی 6ٹھی پوزیشن تھی۔ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ ٹیبل پر پاکستان کا 8واں رینک برقرار ہے۔ سیریز کے اختتام پر بنگلہ دیش 2 درجے ترقی کے بعد 7ویں نمبر پر آ گیا۔ اور پاکستانی کوپے ماں سہیل سقی نے دنیا کی تیسری بلند ترین چوٹی کامیابی سے سر کر لی ہے۔ ہنزا سے تعلق رکھنے والے سہیل سقی نے نیپال میں واقع 8,586 میٹر بلند چوٹی سر کی ہے۔ سہیل سقی اس سے قبل کیٹو ناگا پربت جبکہ گشر برما 1 اور گشر برم 2 بھی سر کر چکے ہیں۔ تحریک انصاف کے پہلے دن سے دہشت گرد عناصر سے تعلقات ہیں۔ گورنر KP فیصل کریم کنڈی کا آصف محسود کے فتنہ الخوارج سے تعلقات پر رد عمل۔ بول نیوز سے بات چیت میں کہا کہ یہ کوئی نئی بات نہیں، بانی PTI نے افغانستان سے لوگوں کو لا کر یہاں بات کیا، تمام معاملات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے کیونکہ یہ پہلے دن سے ہی جو ہے یہ PTI کو اور دہشت گردوں کا آپس میں جو ہے وہ ایک جوائنٹ وینچر ہے جو کافی عرصے سے چلا آ رہا ہے، اور یہ تمام خیبر پختونخوا کے تقریباً لوگوں کو اس چیز کا معلوم ہے۔ اور یہ جو ہمارے پرانے جو چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس تھے گنڈاپور صاحب، انہوں نے تو یہ بھی کہا تھا کہ میں تو بتا دیتا ہوں، تو جب چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس جب بتا دیتا ہے تو مجھے بتائیں کہ باقی صوبے کی کیا صورتحال ہوگی۔ اور اس کے باوجود بھی دیکھیں ہم نے ہمیشہ اپنے اس سے بات کی ہے، اپنی صوبائی حکومت سے بات کی ہے کہ آپ لا اینڈ آرڈر کے ایشو پر آپ کے جو بھی اختلافات اپنی جگہ پہ ہوں، وفاق کے ساتھ یا جو بھی ہے پولیٹیکل چیزیں ہوں، لیکن جو ہمارے کچھ چیزیں ہیں جو ہمارے وفاق کے بغیر جو ہے وہ نہیں چل سکتی، چاہے وہ ہمارے لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، چاہے ہمارے صوبے کا مالیاتی مقدمہ ہے یا باقی چیزیں ہیں، وہ اس کے بغیر نہیں ہو سکتی، اور ان کو جو ہے وفاق کے ساتھ اس پہ تعاون کرنا پڑے گا۔ لیکن کبھی بھی تعاون ان کے دیکھیں بانی چیئرمین نے اپنے دور حکومت میں کہا کہ ہم جو ہے ان کے لیے کرنا چاہتے ہیں، ان کو افغانستان سے لا کر یہاں پر آباد کیا۔ آج اگر وہ دہشت گردی کر رہے ہیں تو وہی لوگ ہیں جو وہاں سے آئے تھے اور یہاں آباد ہوئے، یا وہی لوگ ان کے سہولت کار بھی بنے ہیں، ان کو فیسیلیٹیٹر ہیں یہاں پر۔ یہ چیزیں ساری چیزیں جو ہے ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور اسی پہ فوکس ہے کہ ہمیں جو ہے ہمیں سب کو ایک پیش ہونا چاہیے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، جبکہ جنوبی اور وسطی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اسلام آباد خطہ پوٹھوہار کشمیر جبکہ بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ چند مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ پنجاب کے مختلف شہروں اور بلوچستان کے شمالی اضلاع میں بھی آندھی اور بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ ناظرین، پاکستان میں آبادی تیزی سے بڑھنے لگی ہے۔ نائب صدر پیپلز پارٹی شہری رحمان کا کہنا ہے کہ بڑھتی آبادی قومی وسائل اور معیشت پر بوجھ بنتی جا رہی ہے۔ ملک کی 42% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارتی ہے، جبکہ 5 سال سے کم عمر 40% بچے غذائی کمی کا شکار ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ پانی، خوراک، تعلیم اور صاف ہوا جیسے بنیادی حقوق بھی خطرے میں پڑتے جا رہے ہیں۔ وفاقی حکومت نے عید الاضحیٰ کی تعطیلات کا اعلان کر دیا ہے۔ عید قربہ پر 26 مئی سے 28 مئی تک 3 دن چھٹیاں ہوں گی۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ تیسرے روز قربانی کے جانور سستے ملتے ہیں، قصاب کے نرخ بھی کم ہوتے ہیں۔ حکومت نے عید کی 2 تعطیلات دی ہیں، ایسا کیوں ہے؟ اب تیسرے روز قربانی کیسے ہوگی؟ شہریوں نے بولی اس کے مائک پر حکومت سے سوالات پوچھ لیے۔ چھٹی ہماری گئی، سال کی ساری چھٹیاں آ رہی ہیں، ویسی ہفتہ اتوار میں چھٹی آ رہی ہیں، ہفتے کی تو چھٹی ہوتی نہیں ہے۔ اب ایک اتوار کی چھٹی ہے، ایک آئی تھی، ہم نے سوچا لمبی چھٹیاں ملیں گی، وہ بھی گئی۔ اب عید کا دن ہے اور آپ کیا بولتے ہیں کہ چھٹی نہیں دے رہے ہیں ہماروں کو، تو یہ تو بڑا ہمارے ساتھ ظلم ہو جائے گا۔ مجھے تو لگ رہا ہے یہ گورنمنٹ کی کوئی مسٹیک ہو گئی ہے بہت بڑی۔ ہم کاروباری بندہ 2 دن چھٹیاں کریں، کاروبار سنبھالیں یا قربانی کریں۔ 2 دن کا جو اعلان کیا تو اس سے یہ ہوگا کسائیوں کے نخرے بھی بڑھ جائیں گے اور ریٹ بھی ہائی ہوں گے۔ اب تیسرے دن کیا کریں گے؟ گورنمنٹ کو کوئی سوچنا چاہیے۔ 3 دن چھٹی ہونی چاہیے، کیونکہ پہلے اور دوسرے دن لوگ اس وجہ سے قربانی نہیں کر پاتے کہ کسائیوں کے ریٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ قربانی سے پہلے جانور مہنگے مل رہے ہوتے ہیں، عید کے دوسرے دن لوگ جانور خرید لیتے تھے، پہلے دن جانور خرید کے تیسرے دن قربان کر لیتے تھے۔
इन्होंने वो भी चक्कर ख़त्म कर दिया, आवाम से ले लिया है कि वो कुर्बानी भी तसल्ली से ना कर सके। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।